السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم بات کرنے والے ہیں اس ویڈیو میں قرآن کریم کے ایک آیت کے بارے میں. یقیناً ان کی بے شمار فضیلتیں اور برکتیں ہیں. اگر کوئی شخص یہ چاہے کہ میری پوری زندگی کی نماز قبول ہو, اس لیے کہ جب آخری وقت میں آپ کو معلوم چلے کہ میری نماز قبول ہوئی ہی نہیں, تو آپ کی پوری زندگی کی نماز برباد ہو جائے گی. تو بنے رہیے اس ویڈیو میں آخر تک. آج ہم انہی کے بارے میں بات کرنے والے ہیں. اس سے پہلے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پاؤ وظیفہ کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. وہ آیت یہ ہے, الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ. ہر فرض نماز کے بعد سب سے پہلے آپ کلمہ توحید کو 3 بار پڑھیں, یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو 3 بار پڑھ کر اس آیت کو آپ پڑھے, اور یہ عمل آپ پوری زندگی ضرور کریں. اس سے آپ کی نماز ضرور قبول ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.